रब्बी इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली वजअल ली वज़ीरन मिन अहली रब्बी यस्सिर वला तुअस्सिर वतम्मिम बिल खैर वबिका नस्तईन आमीन या इलाही आमीन। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। कैसे हैं आप सब लोग? आज हम 112 आयत करेंगे। बला, हाँ हाँ क्यों नहीं, मन जिसने अस्लमा सपोर्ट कर दिया, वजहहू अपने चेहरे को। देखिए इसमें फिर वही ज़मीर आ रही है, जहाँ पे ज़मीर आती है आप लोग उसको गौर से देखा करें ताकि आहिस्ता आहिस्ता आप उसको ऑन करना शुरू कर दें। आपको ये लगे कि ओ माय गॉड, आपको इतना आसान समझ आना शुरू हो जाएगा कुरान का कि वजह चेहरा हु अपना, लिल्लाही अल्लाह के लिए, वह हुआ और वो मोहसिनुन मोहसिन भी हो, फा पस ला वास्ते हु उसके, फिर वही ज़मीर है ना, फालाहू पस उसके लिए, अजरुहू उसका अजर है, इंद रब्बी ही अपने रब के पास ही, उसके रब के पास, वाह और ला नहीं, खौफुन कोई खौफ, नकरा है खौफुन कोई खौफ, अलैहिम उस पर, वला और ना हम वो यहज़नून और ना वो गमकीन होंगे। अब अल्लाह सुब्हानहू तआला इसमें क्या हमें बता रहे हैं कि जन्नत में कौन लोग जाएंगे, और उसका इतना खूबसूरत अल्लाह सुब्हानहू तआला ने एक्सप्लेनेशन दिया है इसमें कि क्यों नहीं, हाँ वो जिसने अपना चेहरा अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने मती कर दिया, सुपुर्द कर दिया, अल्लाह सुब्हानहू तआला के हवाले कर दिया। अब चेहरा कैसे हवाले कर दिया? देखिए चेहरे में क्या चीज़ होती है, हमारी आँख है, हमारा नाक है, हमारी ज़ुबान है, हमारे कान है, हमारा सर है, जैसे पूरा पूरा हमारा दिमाग है। सब चीज़ें अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने मती कर दे। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने ये बताया है ना। देखिए आँखें कैसे मती होंगी, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने आँखें क्यों पैदा की हैं, किस वजह से? हमें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने देखने के लिए दिया ना, हमें उसका शुक्र अदा करना चाहिए। अब इन आंखों से अगर हम कोई ऐसी चीज़ें देखें जिससे अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मना किया है, तो फिर हम क्या जवाब देंगे? हमारी ज़ुबान देखें जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने दी है, अल्लाह का एहसान है, अल्लाह का शुक्र है कि उसने हमें ज़ुबान दी है कि हम बोल सकते हैं। कितने लोग हैं जो बात भी नहीं कर सकते हैं, और इस ज़ुबान से अगर हम किसी का दिल दुखाएं, अगर हम ऐसी बात करें जो अल्लाह सुब्हानहू तआला ने मना की है, जिसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा ना वाइलुल लिकुल्ली हुमज़तिल लुमज़ा, इसमें दोनों चीज़ें आ जाती हैं, आँख के इशारे और ज़ुबान से चुगली लगाना। वाइल कौन सी वादी है? अल्लाह सुब्हानहू तआला ने बताया कि वाइल जो है वो दोज़ख की ऐसी वादी है जिसे दोज़ख भी पनाह मांगती है। तो यहाँ पे वही है कि अपना चेहरा अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने मती कर दे, उसका अपना कुछ ना रहे, वो इंसान ये कहने वाला बन जाए कि इन्ना सलाती व नुसुकी व महयाया व ममाती लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, कि मेरा सब कुछ रब के लिए है। देखिए एक दफ़ा अल्लाह के हो जाए ना तो अल्लाह सब कुछ आपके लिए खोल देता है, ये पूरी दुनिया हमारे लिए हो जाती है, अल्हम्दुलिल्लाह। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला कहते हैं कि वाह हुआ मोहसिनुन, और वो मोहसिन भी हो। देखिए ऐसा नहीं है कि ठीक है हमें आंखें दी, हम उसका हक जो भी अदा कर देते हैं, हमें ज़ुबान दी हम अदा कर देते हैं, नहीं। मोहसिन, मोहसिन क्या होता है कि जितना उसका हक है ना उससे बढ़ के देना, एहसान के लेवल पे। जैसे माँ बाप के लिए अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि उनको हक नहीं देना, उनका उन पे एहसान करना है। हक तो दे ही नहीं सकते वैसे, ऑनेस्टली अगर कोशिश भी करे तो कौन हक दे सकता है? तो यहाँ तो अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं कि जिसने अपना चेहरा मती कर दिया। जब हम सजदा करते हैं अल्लाह सुब्हानहू तआला के सामने तो हम क्या करते हैं? हम अपना चेहरा ही तो मती कर देते हैं। ये तो एक जैसे हम प्रैक्टिकली हम ऐसे करते हैं, लेकिन अगर आप वैसे देखें तो हमारा पूरा जिस्म अल्लाह ताला के लिए मती हो जाए, और यही कामयाबी है। और अल्लाह ताला क्या कहते हैं कि वह फलहु अजरुहु इंद रब्बिही, तो उसका अजर उसके रब के पास है। अल्लाह किसी का अजर अपने पास नहीं रखेगा। जो इंसान, अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कहा कि तुम राई के दाने के बराबर भी नेकी लेके आओगे तो वो तुम्हारे सामने पेश कर दी जाएगी। इतनी खूबसूरत एग्जाम्पल्स हैं, आगे आगे इंशाल्लाह आपका सफ़र मेरे साथ चलता रहेगा। यू विल बी शॉक्ड टू अंडरस्टैंड कि अल्लाह सुब्हानहू तआला किस किस तरह से एक्सप्लेन करते हैं। क्या एक माँ अपने बच्चे को बताएगी, क्या एक उस्ताद अपने स्टूडेंट को समझाएगा, जैसे अल्लाह सुब्हानहू तआला अपने बंदों को समझाते हैं। और इतनी खूबसूरत, इतनी डिटेल के बाज़ दफ़ा ये लगता है कि अभी तो ये पढ़ा था, अभी तो ये आयत आई थी, फिर से वैसी बात आ गई है। और बार बार अल्लाह ताला कहते हैं कि बार बार अल्लाह सुब्हानहू तआला तुम्हें बताते हैं ताकि तुम्हें समझ आ जाए।
اور اس کے بعد کہتے ہیں ولا خوف علیہم، اور کوئی خوف نکرہ ہے، کسی قسم کا خوف نہیں ہوگا، ولا ہم یحزنون، اور نہ وہ غمگین ہوں گے۔ اب دیکھیے قیامت کے دن کا یاد کریں ذرا، کہ اس دن کی وحشت کو یاد کر کے دیکھیں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ اس دن کوئی خوف ہی نہیں ہوگا۔ اس انسان ایسے قیامت کے دن کھڑا ہوگا جیسے وہ کامیابیوں کی طرف بڑھ رہا ہے، اور اس کے پاس کوئی غمگین نہیں ہوگا۔ دیکھیے غم کو آپ یہ دیکھیے آج کل ڈپریشن کتنا ہے ہماری سوسائٹی میں، جس کو دیکھو اس کو، بچوں سے لے کے بڑوں تک کو کہیں نہ کہیں کسی نہ کسی لیول پہ ڈپریشن ہے۔ اور یہاں پہ اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، کہ ان پہ کوئی غمگین نہیں ہوں گے، ان پہ کوئی غم نہیں ہوگا۔ کہ ہمیں اپنے رب کے وعدے پہ اعتماد نہیں ہے، ہمیں لگتا ہے کہ ایسے کہ اللہ نے کہا ہے کہ وہ غمگین نہیں ہوں گے اور ہم غمگین ہیں۔ اگر ہم غمگین ہیں تو ہمیں یہ سوچنا ہے کہ ہم نے کہاں پہ اللہ کی نافرمانی کی ہے۔ آپ کو یاد ہے میں نے حدیث آپ کو پہلے بھی سنائی تھی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو انسان اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتا ہے نا، اس کی سب سے چھوٹی سزا یہ ہوتی ہے کہ اس کے ماتحت اس کے وہ ہو جاتے ہیں، انکار کرنا شروع ہو جاتے ہیں۔ ماتحت جو لوگ ہیں اس کے ساتھ اس کی بات نہیں مانتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اس کا دل جو ہوتا ہے نا، اس میں ایک وہ فیلنگ جیسے آ جاتی ہے کہ اس کا دل اداس ہو جاتا ہے۔ تو جب بھی کبھی آپ کا دل اداس ہونا تو تھوڑی دیر کے لیے رک کے سوچا کریں کہ آج کہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نافرمانی ہو گئی، کیونکہ ہمارے ماتحت کون ہیں؟ ہماری ماتا تو ہماری اولاد ہی ہو سکتی ہے نا، یا اگر آپ کا کاروبار ہے تو آپ کے ساتھ آپ کے جو بھی کو ورکرز ہوں گے، آپ کے ساتھ جو کام کرتے ہیں، اگر آپ باس ہیں تو آپ کے جو بھی آپ کے ساتھ کام کر رہے ہیں، آپ کے انڈر کام کر رہے ہیں، لیکن ہر انسان کے ساتھ اس کی اولاد تو ہے نا۔ تو وہ نافرمانی جب کرنا شروع کرے تو سمجھ جائیں کہ کہیں پہ ہم نے اللہ سبحانہ تعالیٰ کی نافرمانی کی ہے، یہ اس کی سزا بھی مل رہی ہے، اور فوراً اپنے آپ کو صحیح کر لیں۔ اور خوبصورت ترین بات اللہ سبحانہ تعالیٰ کی، یہ بس احساس ہونے کی بات ہے نا، کہ the moment you realize کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اللہ اکبر، ہمیں پتہ ہی نہیں چلا ہم نے کیا کر دیا، تو اللہ سبحانہ تعالیٰ سے اگر آپ معافی مانگتے ہیں، اللہ سبحانہ تعالیٰ سارے گناہ معاف کر دیتے ہیں۔ اور وہ جو غم ہے نا، یہاں پہ جو کہتے ہیں وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ والی خوشخبریاں آنی شروع ہو جاتی ہیں۔ اب دیکھیں کہ ابھی بھی ایسا دل مطمئن ہو جاتا ہے بندے کا، اور وہ پھر آپ کو یوں لگتا ہے کہ جیسے، یہ میرا پرسنل ایکسپیرینس ہے جو میں آپ کے ساتھ شیئر کر رہی ہوں، کہ سم ٹائم ہوتا ہے کہ دل گھبرا رہا ہے، پھر میں کہتی ہوں کہ ایک مومنٹ کا دل تو ایسے نہیں گھبرانا چاہیے۔ آج کیا کوئی ایسی بات بھی نہیں ہے کہ مجھے لگ رہا ہے کہ کوئی کوئی خبر ایسی نہیں آئی ہے یا ارد گرد کوئی ایسی چیز نہیں ہے، تو پھر کیا، تو فوراً میں 2 رکعت نماز نفل پڑھ کے اللہ سبحانہ تعالیٰ سے استغفار کرتی ہوں کہ اللہ میاں شاید مجھے اللہ سبحانہ تعالیٰ نہیں سمجھ آئی کہ میں نے کیا کچھ کیا، مجھے آپ معاف کر دیں۔ اب بلیو کریں وہ دل کے اندر وہ جو ایک خوشی کا احساس ہوتا ہے نا، جس کو کہتے ہیں نا کہ ملینز میں بھی نہیں مل سکتی، انبلیویبل خوشیاں ملتی ہیں انسان کو۔ ایک دفعہ اللہ کے سامنے مطیع تو ہو جائیں اور مطیع کا مطلب سمجھ آ جائے۔ دیکھیں قرآن کو سمجھنے کا پورے کا پورا آپ دیکھیں کہ مقصد صرف ہر آیت میں آپ اللہ سبحانہ تعالیٰ کو ڈھونڈیں، ہر آیت میں آپ اپنے آپ کو جمائیں کہ میں نے اللہ کو کیسے منانا ہے، مجھے اللہ کی پہچان۔ محبت تبھی ہوتی ہے نا جب کسی کی پہچان ہوتی ہے، تو جب ہم ان آیت کے تھرو اللہ سبحانہ تعالیٰ کو پہچانیں گے تو پھر اس سے محبت تو ہوگی نا، اور جس سے محبت ہوتی ہے پھر تو اس کا ہر حکم ماننے کو دل چاہتا ہے۔ پھر تو بندے کا دل ہی نہیں چاہتا کہ وہ کوئی ایسی کام بھی کرے، ایسی حرکت کرے جس سے اللہ سبحانہ تعالیٰ ناراض ہو جائے، کیونکہ اللہ تو 24 گھنٹے دیکھ رہے ہیں، ہم سو رہے ہیں اور وہ ہمیں دیکھ رہے ہیں، ہمارا ہر عمل فرشتے، یہاں پہ 2 فرشتے ہیں۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں بتایا ہے کہ وہ بات تمہارے منہ سے نہیں نکلتی کہ وہ اچک لیتے ہیں، اس طرح سے لفظ آیا ہوا لدیہ۔ تو اللہ سبحانہ تعالیٰ تو ایک بات واضح ہے قرآن میں، صرف بات یہ ہے کہ ہمارا علم اتنا نہیں ہے۔ ہم باقی دنیاوی علم لینے کے لیے ہم دن رات پڑھتے ہیں، ہم بچوں کو اسکول میں، ہم خود پڑھتے تھے جب کالج میں اسکول میں، تو صبح سے رات تک ہمارا تو غم اور ہم ہی یہ تھا کہ ہم نے پاس ہونا ہے، ہم نے ایگزام دینا ہے، ہم نے یہ کرنا ہے، لیکن کبھی ہمیں یہ غم ہوا کہ ہمیں تو قرآن کا علم نہیں ہے، یہ ایک کتاب جو ہے اس کا علم نہیں ہے ہمیں۔ اور اگلی آیت میں 113 آیت ہے، وقالت الیہود، وقالت الیہود، اور کہا یہود نے۔ وقالت کیوں آیا یہاں پہ؟ کیونکہ یہود جو ہے وہ مؤنث ہے، جیسے کالا کہتے ہیں، کالا مذکر کے لیے آتا ہے، کالتی جو ہے وہ مؤنث کے لیے ہے۔ وقالت الیہود، اور کہا یہود نے،
लैसत नसारा, लैसा नहीं है, अल नसारा, नसारा अला शैइन, किसी चीज़ पर, मीन्स कि उनका कोई दीन नहीं है। वक़ालत नसारा, और कहा नसारा ने, लैसतिल यहूदो, नहीं है यहूदी, अला शैइन, किसी चीज़ पर। अल्लाह अकबर। और फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला उसका जवाब क्या दे रहे हैं, वहुम, और हालांकि वो यतलूना, तलावत करते हैं, अल किताबा, किताब की, कज़ालिका, इसी तरह से, क़ौलल्लज़ीना, कहा उन लोगों ने, ला यअलमूना, नहीं इल्म रखते, मिथला क़ौलिहिम, इसनी जैसी बात, वल्लाहु, तो अल्लाह, यहकुमु, फैसला करेगा, बैनहुम, उनके दरमियान, यौमल क़यामा, क़यामत के दिन, फीमा, उसमें जो कानू थे, फी ही, जिसमें यख्तलिफून, वो इख्तलाफ करते। अब देखिए इसमें क्या था कि इस आयत में थोड़ा सा आप अंडरस्टैंड करने की जब कोशिश करेंगे तो आपको हमें अपना ही आईना नजर आएगा कि क्या कहते थे। यहूद कहते थे कि नसारा किसी चीज़ पर नहीं है, इनका कोई दीन नहीं है, ये तो कुछ भी नहीं है जो दीन हमारे पास है। और यहूदी क्या, नसारा कहते थे कि यहूदी किसी दीन पे नहीं है, इनका कोई दीन नहीं है। हालांकि वो एक किताब, अल्लाह सुब्हानहू तआला क्या बता रहे हैं कि हालांकि वो एक किताब पढ़ते थे, राइट। यहूदी जो है वो जैसे तौरा का बिगनिंग का पार्ट जो है वो अगर कोई भी दलील लेते हैं वो वहाँ से लेते हैं, नसारा जो है वो अपनी आखिर वाली उसमें से लेते हैं, और एक ही किताब है दोनों की। आज हम लोग देखें, हमारा काबा एक, किबला एक, हमारा अल्लाह एक, हमारा रसूल एक, हमारा सब कुछ एक, फिर भी हमारे अंदर इतने इख्तलाफ क्यों हैं। कज़ालिका क़ौलल्लज़ीना ला यअलमूना, जो इल्म नहीं रखते थे। देखिए इल्म कौन नहीं रखते थे, मुशरिकीन। वो ये क्यों कहते थे, क्योंकि मुशरिकीन मक्का ये कहते थे कि हम तो खाना काबा के मतवल्ली हैं, हम खाना काबा की हिफाजत करते हैं, हम वहाँ पे सफाई करते हैं, जो हज के लिए आते हैं हम उनकी खिदमत करते हैं, तो हम जन्नत में जाएंगे। इन लोगों को तो कुछ पता ही नहीं है, ये लोग ऐसे ही कह रहे हैं कि ये अल्लाह सुब्हानहू तआला इनको जन्नत में लेके जाएगा। तो अल्लाह सुब्हानहू कहते हैं, फल्लाहु, अल्लाह यहकुमु बैनहुम यौमल क़ियामा, कि अल्लाह सुब्हानहू तआला क़यामत के दिन इनके दरमियान फैसला कर देगा, फीमा कानू फी यख्तलिफून, जिसमें ये इख्तलाफ करते हैं। तुम इसकी परेशानी ना लो, मत इतनी अपना टाइम ज़ाया करो, और तुम अल्लाह सुब्हानहू अकीमुस्सलात व आतु ज़कात, और अल्लाह सुब्हानहू तआला ने जो हुक्म दिए हैं उस तरह से अपनी नेकियां करने की तरफ भागो। इनके बारे में तुम ज़्यादा अपना ख्याल ना करो, क्योंकि अल्लाह सुब्हानहू तआला क़यामत के दिन फैसला कर देंगे। क़यामत का दिन जब किसी भी इंसान को, कोई भी इंसान जो कोई भी अहले किताब है या मुसलमान है, जिसको इस चीज़ का एहसास है ना कि क़यामत का दिन है, उस दिन हिसाब है, हमारा नामा माल हमारे हाथ में आएगा हर सूरत में। जिनका नेक नामा माल है दाएं हाथ में आएगा, जिनका बुरा नामा माल है उनका बाएं हाथ में आएगा। अल्लाह सुब्हानहू तआला ने पिक्चर की तरह बता दिया कि वो अपने हाथ पीछे करेंगे कि हमने ये नामा माल नहीं पकड़ना। फरिश्ते उनको पीछे से नामा माल पकड़ाएंगे कि पकड़ो ये अपना नामा माल, और काफिर कहेंगे कि या अल्लाह आज काश हम मट्टी हो जाते और हम खत्म हो जाते। ये सब कुछ है, जिसको इस चीज़ का एहसास हो जाएगा ना कि हमने हिसाब देना है, फिर उसकी इस दुनिया में भी अमल उसके मुताबिक हो जाएंगे। हमारा प्रॉब्लम भी ये हो जाता है ना कि क्योंकि हम लोग ये समझते हैं कि कोई बात नहीं, इस सोके कुछ भी नहीं होना, देखी जाएगी जब आएगा टाइम, अल्लाह सुब्हानहू तआला इतने रहीम है, करीम है, माफ़ कर देंगे। और हम खुले आम ऐसी हरकतें करते हैं जिस पे अल्लाह ताला ने इतनी बड़ी बड़ी सजाएं सुनाई हुई हैं। मैं बार बार आपको ये कहती हूँ कि 30th पारा कभी पढ़ के देखें, आपको पता। जब मक्की दौर की आयत जो थी ना, जिसमें अल्लाह ताला की तौहीद का था, क़यामत का था, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नबूवत का था, पूरी मक्की दौर की आयत में यही था। इसीलिए तो साहबा इतने जम गए थे, इसीलिए तो इतने स्ट्रांग हो गए थे रिलीजन में, क्योंकि उनको आखिरत की फिक्र लग गई थी। जो इंसान को आखिरत की फिक्र नहीं होगी ना, तो उसका दुनिया ही सब कुछ खा जाएगी। अल्लाह सुब्हानहू तआला आगे देखिए क्या कहते हैं 114 आयत में, वमन अज़लमा, वमन और कौन, अज़लमा बड़ा जालिम है, मिम्मन जिसने मना किया, जो मना करे, मसाजिद अल्लाह मस्जिदों से अल्लाह की, अन के युज़ करा के जिक्र किया जाए, फीहा इसमें, फी हस्महू उसके नाम का जिक्र किया जाए, बासा आ और वो कोशिश करे, फी खराबिहा इसमें खराबी की, उलाइका यही लोग हैं, माँ नहीं काना है, लहुम उनके लिए, अन के यदखुलूहा कि वो दाखिल हो इसमें, इल्ला मगर खाइफीन डरते हुए, लहुम उनके लिए, फिर दुनिया में खिज़्युन रुसवाई है, वलहुम और उनके लिए, फिल आखिराती आखिरत में, अज़ाबुन अज़ीम दर्दनाक अज़ाब है।
اس میں اللہ سبحانہ تعالیٰ ہمیں جو بتا رہے ہیں کہ مسجدوں میں کہ وہ لوگ جو مسجد میں جانے سے روکتے ہیں یا اللہ سبحانہ تعالیٰ کی مسجدوں میں خرابی کرتے ہیں. اب دیکھیے اس میں پھر وہی بات آ جاتی ہے کہ مسجدوں میں ممبروں پہ بیٹھ کے کیا کیا خطبے دیتے ہیں, ایک مسجد والے دوسرے مسجد والے کے بارے میں کیا کیا بات کرتے ہیں. میں نے خود ایک دفعہ کسی سے میرے ملنا ہوا تو انہوں نے بتایا وہ کنورٹ ہوئے تھے اسلام میں, اور انہوں نے کہا کہ وہ آئی تھنک دے ور اسماعیلی بیفور, اور پھر اس کے بعد وہ مسلمان ہوئے. تو انہوں نے کہا کہ ہم کس مسجد میں جائیں, ہم جس مسجد میں جاتے ہیں وہ کہتے ہیں وہ غلط ہے, ہم تو مسلمان ہوئے ہیں. اب یہ مسلمان آپس میں بھی ایک دوسرے کے ساتھ ایسے کرتے ہو تو ہم کہاں پہ جائیں, وی آر ٹوٹلی کنفیوز. تو کیا جواب دیں ان کو؟ یہاں پہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کیا کہہ رہے ہیں کہ کون اس سے بڑا ظالم ہو سکتا ہے جو اللہ کی مسجدوں میں جانے سے منع کرتے اور اس میں خرابی کرے. وہی اولئک, یہی وہ لوگ ہیں جو اس میں داخل ہوں. تو ان کو چاہیے, لوگوں کو تو یہ چاہیے تھا کہ وہ مسجدوں میں اللہ تعالیٰ سے ڈرتے ہوئے اندر داخل ہوں. وہ عبادت کی جگہ ہے, اللہ سبحانہ تعالیٰ سے بات کرنے کی جگہ ہے, اللہ تعالیٰ سے معافی مانگنے کی جگہ ہے, خشوع و خضوع کی جگہ ہے. وہاں پہ اگر لہم فی دنیا, اللہ تعالیٰ اس کی سزا کیا بتا رہے ہیں کہ ایسے لوگوں کے لیے دنیا میں بھی رسوائی ہے اور آخرت میں بھی ان کے لیے عذاب عظیم ہے. اللہ اکبر. اب دیکھیے کہ ایک تو وہ ہے کہ جو خرابی کر رہا ہے, رائٹ, وہ تو سمجھ آ گئی کہ بری بات ہے, ان کو نہیں کرنا چاہیے. لیکن زیادہ تر جب حکم ہم پڑھتے ہیں نا, یہ علماء کی شامت آتی ہے اس میں, کیونکہ جب علم لے چکے اور اس کے بعد اگر آپ کا علم, اس کے بعد عمل آپ کا ٹھیک نہیں ہوتا. دیکھیں ایک طرف تو ہم پڑھتے ہیں کہ اگر ہم اللہ سبحانہ تعالیٰ کی کتاب کی تعلیم دے رہے ہیں اور اسی دوران میں موت آ جاتی ہے تو قیامت کے دن نور کے ممبروں پہ بیٹھے ہوں گے, تو اتنی خوشی ہوتی ہے کہ الحمدللہ اللہ سبحانہ تعالیٰ اس دن میں ہمیں اس مقام تک پہنچا دینا. اور دوسری طرف جب اتنا ڈر لگتا ہے یہ پڑھتے ہوئے کہ اگر آپ کو قرآن کا علم ہے, آپ پڑھا رہے ہیں, اور اگر کوئی ایسی بات جو قرآن میں نہیں ہے آپ اس آیت کا غلط میننگز بتا دیتے ہیں, تو قیامت کے دن فرشتے سر کے بالوں کے بل گھسیٹتے ہوئے انسان ان کو, لوگوں کو دوزخ میں لے جائیں گے. اللہ اکبر. یہ ایسی ایسی چیزیں جب ہمیں سمجھ آتی ہے تو پھر انسان سوچتا ہے, بات کرتے ہوئے کہتے ہیں نا پہلے تولو پھر بولو, پھر وہ حساب ہو جاتا ہے. اللہ کا ڈر ہونا چاہیے انسان میں. وَلِلَّهِ الْمَشْرِقُ وَالْمَغْرِبُ, اور اللہ ہی کے لیے مشرق و مغرب. فَأَيْنَمَا, پھر جس طرف, تولو تم منہ کرو گے, فثم تو وہی ہے, وجہ اس کا چہرہ, وجہ اللہ اللہ کا چہرہ. ان اللہ, بے شک اللہ, واسع علیم, بہت وسعت والا ہے اور بہت علم والا ہے. کئی دفعہ دیکھیں ہمیں یہ ہوتا ہے کہ ہم کہیں ایسی جگہ پہ ہیں جہاں پہ ہمیں کعبہ کا نہیں پتہ چل رہا کہ قبلہ کا. ایسا نہیں ہے کہ نماز, اب قبلہ کا نہیں پتہ تو نماز ہوگی نہیں. اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ مشرق و مغرب سب اللہ سبحانہ تعالیٰ کے ہیں. تم جہاں بھی منہ کرو گے, جہاں بھی نماز پڑھو گے, وہ اللہ کی ہی طرف منہ ہو جائے گا. اللہ نے تو اتنی آسانیاں دی. ایک ہمیں کسی سے بات ہو رہی تھی, انہوں نے کہا کہ جب مکہ کے مشرکین تھے وہ یہ کہا کرتے تھے کہ ہمیں منع کرتے ہو کہ بتوں کی پوجا کرو, اور خود یہ خانہ کعبہ کی پوجا کرتے ہیں جو کہ اینٹوں سے بنا ہوا گھر ہے. تو اس پہ یہ آیت آ گئی تھی کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کہا کہ کعبہ جو ہے وہ تو ایک قبلہ ہے, ایک ڈائریکشن ہے. آپ دیکھیے کہ اگر کعبہ ڈائریکشن نہ ہوتا تو جب نماز پڑھیں, کوئی ادھر منہ کر کے پڑھا ہے, کوئی ادھر منہ کر کے پڑھا ہے, کوئی ادھر منہ کر کے پڑھا ہے, تو کیسا لگتا؟ کعبہ از اے ڈائریکشن. یہ آپ لفظ یاد رکھیے گا. جن لوگوں کو نہیں پتا ہوتا, کہ کبھی ایسا ہوتا ہے کہ ہمارے سامنے ایسے کوسچنز آ جاتے ہیں تو ہمیں سمجھ نہیں آتی ہے اس کا جواب دینے کی. کیونکہ آپ کو یاد ہے حضرت عمر کی بات کہ وہ طواف کر رہے تھے اور انہوں نے جب حجر اسود کو چومنے لگے تو انہوں نے کہا کہ اے حجر اسود, کہ تو ایک پتھر کے سوا کچھ بھی نہیں ہے. اگر میرے نبی نے تجھے نہ چوما ہوتا تو میں کبھی تجھے نہ چومتا. یہ ایمان کا لیول ہوتا ہے کہ سب کچھ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے جو کچھ کیا ہے ہمارے لیے وہ بن جاتے, ہمارے لیے وہ سنت ہو جاتی ہے وہ کرنا. لیکن اللہ سبحانہ تعالیٰ, مین تو یہ کہ ہم نے اللہ کے آگے ہاتھ اٹھانے. اگر ہم خانہ کعبہ کے اندر بھی ہیں تو ہم مانگتے تو اللہ سے ہیں نا, اسی رب سے مانگتے ہیں. تو یہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ کیا کہہ رہے ہیں کہ اللہ تعالیٰ بہت وسعت والا اور علیم ہے, وہ جانتا ہے تمہارے دلوں کے حال کو. کسی کو اگر نہ بھی پتہ چلے کہ تمہاری نیت کیا ہے, اللہ تو دلوں کے حال بھی جانتا ہے نا.
अब फिर आगे अल्लाह सुब्हानहू व तआला कह रहे हैं 116 आयत में, वक़ालू और कहा उन्होंने, इत्तख़ज़ू बना लिया अल्लाह ने वालदन, बना लिया अल्लाह ने वालदन कोई औलाद। वक़ालू और उन्होंने कहा, इत्तख़ज़ू, ये बहुत बड़ी आयत है, ये भी आपको आप जब भी आप सुनेंगे इसके बारे में तो आपको बार बार इसके बारे में आप जब अहले किताब से बात करते हैं ना तो आपको इस आयत के बारे में भी पता होना चाहिए कि हमारे कुरान में अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने हमें बता दिया कि वो कहा उन्होंने कि बना लिया अल्लाह ने वालदन कोई औलाद, सुब्हानहू, पाक है वो इससे, बल्कि लहू, उसी के लिए है, मा फिस समावाति वल अर्द, जो कुछ आसमान में और ज़मीन में है, कुल्लुन, सब, लहू, उसके लिए, कानितून, फरमाबरदार है। अल्लाह ताला बना लिया। ये देखिए अक्सर हम बात करते हैं ना तो हम कहते हैं कि इन लोगों का ये अकीदा है कि ये कहते हैं कि ईसा अलैहिस्सलाम अल्लाह के बेटे हैं। ये बात यहाँ पे नहीं है। अल्लाह ताला ने कहा बना लिया है। जैसे कुरान में आगे भी इंशाल्लाह आप एक दो आयत में ऐसा आता है कि जिसमें हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के बारे में था ना कि जब वो उनकी वालदा ने उनको डाल दिया, पानी में डाल दिया था, तो अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने उनकी वालदा के दिल में वही कर दी थी, जैसे उनको इल्का कर दिया था कि ये जो पानी में जा रहा है तो ये एक दिन नबी भी बनेगा और ही विल बी सेफ। तो वो खुश हो गई थी। तो फिर जब फिरौन की बीवी ने, उसकी अहल ने, लिखा हुआ है ना, उनकी वाइफ ने जब उसको उठाया था तो उन्होंने कहा कि ये इससे हमें फ़ायदा होगा, इसको, इतना प्यारा बच्चा, इसको ना मारो और मे भी हम इसको अपना बेटा बना लेंगे। तो बिल्कुल वही बात है कि ये समझते थे कि ये जो नबी है, जो ईसा अलैहिस्सलाम है, अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने इनको अपना बेटा बना लिया है, राइट। तो इसका मतलब ये कि हमने उसको इख्तियारात दे दिए हैं। आज आप देखें कि इख्तियार देने से, अब यहाँ पे रोक के देखें कि इनका अकीदा क्या था कि ईसा अलैहिस्सलाम को अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने, क्योंकि उनके पास ऐसे वो थे ना, मौज़े भी ऐसे थे, तो उनको लगता था कि अल्लाह ताला ने अपने इख्तियारात में इनको शामिल कर लिया है। आज हम लोग क्या कहते हैं, अल्लाह ना करे, मैं सबकी बात नहीं कर रही हूँ, ज़्यादातर मुसलमानों में क्या होता है, वो दाता साहब हैं, वो देने वाले हैं, वो बिगड़ी बनाने वाले हैं, अल्लाह सुब्हानहू व तआला उसकी मानते हैं, उसकी मोड़ते नहीं हैं, क्या क्या चीज़ें आज हमारे अंदर हैं और हम आराम से इतनी इतनी बड़ी बात कह देते हैं। बिल्कुल ये वही बात है। और अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि आसमान और ज़मीनों का मालिक, व मा फिस समावाति वल अर्द कुल्लु लहू कानितून, के सभी अल्लाह सुब्हानहू व तआला के आगे फरमाबरदार है। वो तो बादशाह ज़मीन और आसमान का, 7 आसमान 7 ज़मीनें, आप सोचिए इतना बड़ा अल्लाह सुब्हानहू व तआला के पूरा निज़ाम, उसका तो कुन फयकून है सारा कुछ, वो तो किसी को बीच में शामिल नहीं करता। कर रहे हैं आयत नंबर 118, वक़ाल अल्लज़ीना, और कहा उन लोगों ने, ला यअलमूना, जो नहीं इल्म रखते, लौला, क्यों नहीं, युकल्लिमूना, कलाम करता हमसे अल्लाह, औ या तअतीना, आती हमारे पास, आयतुन, कोई निशानी, कज़ालिका, इसी तरह, क़ौला, कहा था, अल्लज़ीना, उन लोगों ने, जो मिन क़ब्लिहिम, जो इनसे पहले थे, मिथला, मानित, क़ौलिहिम, इनकी बात के, तशाबहत, मुशाबे हो गए, क़ुलूबुहुम, उनके दिल, कद, तहकीक, बय्यना, वाज़े कर दी हमने, आयात लिकौमी युकिनून, उन लोगों के लिए जो यकीन रखते हैं। यहाँ पे देखिए फिर वही बात है कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला कहते हैं कि जो लोग इल्म नहीं रखते, वो ये कहते थे, इल्म कौन नहीं रखते, मुशरिकीन मक्का के बारे में बात कर रहे हैं कि वो ये कहते थे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमसे बात क्यों नहीं करते हैं। अगर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब उनको बताते थे आके कि वही है, वही के ज़रिए अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने ये पैगाम दिया है, तो वो ये कहा करते थे कि अल्लाह सुब्हानहू व तआला हमसे खुद बात करे, वो तुम्हारे थ्रू क्यों बात करते हैं। और यही बात आपको याद है अहले किताब ने भी कही थी कि अगर जब मूसा अलैहिस्सलाम लेके आते हैं उनके सामने कि ये तौरा को लेके आते हैं, तो कहते हैं कि हमने अल्लाह ताला को जहरन देखना है। तो ये यहाँ पे अल्लाह ताला कहते हैं कि इससे कबल भी लोगों ने यही बात की थी, तशाबहत कुलूबुहुम, उनके दिल एक जैसे हैं। अब ये ईमान नहीं लाएंगे तुम पे, इनके कद बय्यनल आयात, की कितनी आयात बयन कर दी उनके ऊपर, कितनी निशानियां, कितने मौजज़े दिखाए थे। हज़रत मूसा के मौजज़े कोई थोड़े तो नहीं थे, हज़रत ईसा के मौजज़े कोई थोड़े थे। फिर इसके बावजूद भी अल्लाह सुब्हानहू व तआला नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कह रहे हैं कि तुम फिक्र ना करो,
ان لوگوں نے پہلے بھی یہی کیا تھا. اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کرے انا بے شک ہم نے ارسلنا کا بھیجا ہم نے آپ کو بالحق حق کے ساتھ. تسلی دے رہے ہیں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو کہ تم کیوں فکر کر رہے ہو, ہم نے تمہیں حق کے ساتھ بھیجا ہے, بشیرن خوشخبری دینے والا, و نذیرن اور ڈرانے والا, ولا اور نہ تسألو آپ سے سوال کیا جائے گا ان اصحاب الجحیم دوزخ والوں کے بارے میں. جو لوگ جہنم میں جائیں گے ان کے بارے میں آپ سے سوال نہیں کیا جائے گا, آپ اپنا کام کرتے جائیں. نبی صلی اللہ علیہ وسلم کا کیا کام تھا؟ خوشخبری دینا اور ڈرانا. دیکھیے آپ نے اکثر یہ سنا ہوگا جب آپ کبھی کسی کو اللہ سبحانہ تعالیٰ کی کوئی بات بتاتے ہیں, کوئی حدیث بتاتے ہیں, تو لوگ کہتے ہیں کہ ڈراؤ نہیں ہمیں, یا بس اسلام میں سارا وقت ڈراتے ہی رہتے ہو, کوئی اچھی بات نہیں کرتے. اللہ سبحانہ تعالیٰ یہاں پہ کہہ رہے ہیں کہ خوشخبری دینے والا اور ڈرانے والا. ڈرائیں گے نہیں, ڈرانا, یا دیکھیں ایک نذیر کا مطلب آپ کو اچھے سے یہ بھی میں بتا دوں کہ کئی دفعہ ہوتا ہے کہ ڈرانے کا یہ, اگر آپ کسی شیر کو دیکھتے ہیں, چیتے کو دیکھتے ہیں تو ایک دم ڈر جاتے ہیں, کوئی بھی ڈرے گا نا, وہ ڈرنے میں نفرت ہوتی ہے, خوف ہوتا ہے, رائٹ. ایک نذیر ہوتا ہے, ایک ماں جیسے محبت سے جب ڈانٹتی ہے اپنے, وہ آپ ہر ماں کو یہ فیلنگ کا احساس ہوگا کہ جب ہم اپنے بچوں کو کسی چیز سے ڈانٹتے ہیں نا تو اس کے اندر محبت کتنی زیادہ ہوتی ہے. ہمیں یہ ہوتا ہے کہ نہ کرو ایسے, اس سے تمہیں تکلیف ہوگی, یا اتنی کینڈی نہ کھاؤ تم, کیونکہ کھاؤ گے تو تمہیں اس کے بعد تمہارے دانت خراب ہو جائیں گے. یا اگر ڈاکٹر کے پاس لے کے جاتے ہیں, آپ پتہ ہے اپنے بچوں کو کتنی زور سے ہم نے پکڑا ہوتا ہے جب اس کو انجیکشن لگتا ہے. اب وہ بچے کو یہ لگتا ہے کہ ماں سے زیادہ ظالم اس وقت کوئی نہیں ہے, لیکن ماں کو یہ پتا ہوتا ہے کہ اس کے بچوں کو اس وقت انجیکشن کی ضرورت ہے. اسی طرح سے میرے رب کو بھی پتا ہوتا ہے کہ ہمیں کس وقت انجیکشن کی ضرورت ہے, کس وقت ہمیں کینڈی نہیں کھانے کی ضرورت ہے. وہ بالکل اسی طرح سے آیات ہیں. جس کو یہ سمجھ آ جائے گی نا کہ اس کی محبت, وہ بچے بڑے کامیاب ہوتے ہیں جن کو ماں کی ڈانٹ کی بھی سمجھ آ جاتی ہے, جن کو باپ کی ڈانٹ کی سمجھ آ جاتی ہے کہ اس کے پیچھے محبت کتنی ہے, وہی زندگی میں کامیاب ہو جاتے ہیں. اور جو بچے آگے بڑھ بڑھ کے جواب دیتے ہیں, لڑتے ہیں, ہوتا ہے نا, آپ نے سنا ہے کتنے بچوں کا کہ وہ کس طرح سے ماں باپ کے ساتھ سلوک کرتے ہیں. اس لیے تو اللہ سبحانہ تعالیٰ نے ماں باپ کے ساتھ احسان کا لفظ استعمال کیا تھا, کیونکہ یہ مشکل بھی ہو جاتا ہے جب ماں باپ بوڑھے ہو جاتے ہیں. تو یہاں پہ اللہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں کہ انا ارسلناک بالحق, کہ ہم نے آپ کو حق کے ساتھ پیدا کیا, بشیرن و نذیرن, اور خوشخبری دینے والا اور ڈرانے کے لیے. اور جو لوگ تمہاری بات نہیں مانتے ہیں, دوزخ میں جانے والوں کے لیے تم سے سوال نہیں کیا جائے گا, تم بالکل ہلکان نہ کرو اپنے آپ کو. ولن اور ہرگز نہیں تردا راضی ہوں گے ان کا آپ سے الیہود یہودی, ولا اور نہ النصارا اور نصارا, حتیٰ یہاں تک کہ تتبع آپ پیروی کر لیں ملتہم ان کے طریقے کی, ان کی ملت کی, ان کے مذہب کی. دیکھیے اب یہ والی آیت جو ہے یہ بھی اتنی ڈر والی آیت ہے جس کی کرنی. کل کہہ دیجئے انا بے شک ہدا ہدایت اللہ کی ہے. دیکھیے ایک دفعہ اللہ تعالیٰ نے کہہ دیا نا ہدا اللہ, کہ ہدایت جو ہے وہ اللہ کی ہے. پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ دوبارہ سے زور کے لیے کہہ رہے ہیں والہدا, کہ بے شک ہدایت اسی کی جانب سے ہے. ولا ان اور البتہ اگر اتبع پیروی کی آپ نے اہواءہم ان کی خواہشات کی, بعد اس کے الذی جو جاءکا آ گیا آپ کے پاس, من العلم ما نہیں, لکا آپ کے لیے, من اللہ سے, من ولیون کوئی ولی, کوئی حمایتی, ولا نصیر اور نہ کوئی مددگار. یہ کتنی ڈرنے والی آیت ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہہ رہے ہیں کہ یہ لوگ تم سے کبھی خوش نہیں ہوں گے جب تک تم ان کے طریقے پہ نہیں چلنا شروع ہو جاؤ. اور اگر تم ان کے طریقے پر چلنا شروع ہو گئے, اس کے باوجود کہ تمہارے پاس حق آ گیا, تو پھر اللہ سبحانہ تعالیٰ نے کیا کہا ہے کہ اگر وَلَئِنِ اتَّبَعْتَ, اور البتہ اگر پیروی کی آپ نے اہواءہم ان کی خواہشات کی, بعد الذی جاءک من العلم, کہ اس کے بعد کہ علم آ گیا تمہارے پاس, ما لک من اللہ من ولی, کہ اللہ کے اس کے سوا تمہارے پاس نہیں ہوگا کوئی ولی اور کوئی مددگار نہیں ہوگا. یہ کس کو کہہ رہے ہیں؟ اس آیت کو غور سے پڑھیے گا اور بار بار پڑھیے گا کہ جب اللہ سبحانہ تعالیٰ نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہہ سکتے ہیں تو ہمارے لیے کیا حکم ہے.
آف کورس نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کی پیروی نہیں کرنی تھی. یہ قرآن کن کے لیے ہے؟ ہم لوگوں کے لیے ہے نا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم پہ اترا تھا تاکہ ہم لوگ اس کی پیروی کریں. آج ہم لوگ کس کو خوش کر رہے ہیں اور کیسے خوش کر رہے ہیں؟ آج کیا کرتے؟ آپ دیکھیے ہمارے گھروں میں کیا کیا نہیں ہوتا. ایک ایک رسم آپ میں بولوں گی تو پھر بول کے بات وہاں تک چلی جاتی ہے جہاں تک میں نہیں پہنچانا چاہتی ہوں. آپ خود دیکھیے کہ ہماری رسمیں، ہماری جو ان کی وہ کہتے ہیں نا ملت کس کو کہتے ہیں کہ ان کے طریقے. اب ان کے مذہبی طریقے بھی دیکھ لیجئے اور ان کے رسموں کے طریقے بھی دیکھ لیجئے. اب جب ہم کرسمس منا رہے ہوتے ہیں، بچے ہم سے آ کے پوچھتے ہیں کہ اس میں تو کوئی خرابی نہیں ہے نا، صرف ایک وہ لگایا ہے، بس تھوڑی لائٹیں لگائی ہیں. ملاتہم، غور کیجئے گا اس لفظ کو. ہم کہتے ہیں صرف پھول ریڈ کلر کے دیے تھے. ملاتہم. ہم کہتے ہیں صرف ہم نے یہ چیز کی ہے، صرف ہم نے کھانا ٹرکی بنائی ہے. ملاتہم. ایک رسم کے اوپر ملاتہم. ہم نے صرف ان کے کپڑے پہنے ہیں اس طرح لگنے کے لیے. ملاتہم. ہر ایک چیز کو ادھر لے کے آئیے اور پھر آگے دیکھیے اللہ تعالیٰ کیا کہتے ہیں. اور البتہ اگر پیروی کی آپ نے، کس کو؟ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کو کہہ رہے ہیں. اہواءہم، ان کی خواہشات کی. اس کے بعد کہ آ گیا آپ کے پاس علم. کون سا علم آیا تھا؟ قرآن کا علم آیا تھا، وحی کا علم آیا تھا. رائٹ. ما لکا من اللہ من ولی ولا نصیر. اور نہیں آپ کے لیے اللہ سے بچانے کے لیے کوئی ولی اور کوئی نصیر نہیں ہے. یہ بہت ڈر والی بات ہے. مجھے پتہ ہے کہ ان آیات پہ عمل کرنا کافی مشکل ہو جاتا ہے. اسپیشلی دیکھیں، آپ اپنی ذات کو دیکھیں کہ ہم اپنے آپ کو تو بچا لیں گے، پھر ہمارے اراؤنڈ جو لوگ ہوتے ہیں، ہمارے بچے ہیں، ان کے بچے ہیں، آگے ہمارے دوست ہیں، ہمارے رشتہ دار ہیں. پھر جب یہ آیت میں کہتی ہوں کہ کبھی تو بچوں کو وہ ہوتے نا خاموش رہ کے ایک تبلیغ کرنے والی بات ہوتی ہے. یہ آیت لے کے ان کو آپ صرف یہ کہتے بیٹا یہ آیت پڑھ کے ذرا دیکھنا کہ اس کا میننگ کیا ہے. میں اس لیے آپ کو یہ کہہ رہی ہوں کہ ایک دفعہ ایسے ہی ہوا تھا کہ میں اپنے بچے کو بتانا چاہ رہی تھی، اور مجھے یہ بھی تھا کہ کئی دفعہ ہوتا ہے کہ ہم بہت زیادہ بات کرتے ہیں تو بچے چڑ بھی جاتے ہیں کہ سارا وقت ایسی بات کرتے رہتے ہیں. تو میں نے ان کو ایک آیت نکال کے دے دی. وہ میں نے آپ کو پہلے بھی میں نے بتایا بھی تھا اس کے بارے میں کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ تم اپنی جو خواہشات ہیں تم اس کو پوچھتے ہو، جیسے اس کی عبادت کرتے ہو، تو وہ شرک ہی ہو جاتا ہے. تو کیونکہ بچے تو نہیں مانتے کیا مطلب خواہشات کا، کیا مطلب اس کا، ایسے بات ہوتی. تو وہ آیت ہی نکال کے میں نے کہا کہ آپ ذرا اس کا خود سے اس کی ڈیٹیل دیکھو اور مجھے بتاؤ کہ مجھے سمجھ نہیں آ رہی کہ اس آیت میں کیا لکھا ہوا ہے. اسی طرح سے بحث کرتے کرتے او مائی گاڈ دس سیڈ، او مائی گاڈ یہ تو واقعی یہ بات لکھی ہوئی ہے. تو کبھی ہوتا ہے نا کہ کبھی ایسی بات بتانی ہوتی ہے تو پھر حکمت سے کام لیں. کبھی خود بچے بن جایا کریں کہ مجھے یہ بات کی سمجھ نہیں آ رہی، بیٹا ذرا بتانا اس کا کیا میننگ ہو سکتا ہے، تم ذرا گوگل کر کے دیکھنا اس آیت کا کیا مطلب ہو سکتا ہے. تو بڑی خوبصورتی سے ان کو سمجھ آ جاتی ہے. ہم ایک کوشش ہی کر سکتے ہیں نا. میں خود ایک ماں ہوں تو مجھے اس درد کا بھی احساس ہے کہ ہم کس طرح سے اپنے لو ونس کو اس راستے پہ لے کے آئیں جس کی سمجھ ہمیں آنا شروع ہو جاتی ہے. اور اگلی آیت میں 120 آیت تک ہم نے الحمدللہ کر لیا ہے. 121 میں اللہ سبحانہ تعالیٰ کہہ رہے ہیں الذین، وہ لوگ جو آتیناہم، دی ہم نے انہیں، الکتابہ، کتاب، یتلونہ، وہ تلاوت کرتے ہیں اس کی، حق کا تلاوت ہی، جیسے اس کتاب کا حق ہے تلاوت کرنے کا. کتاب کا حق کیا ہے؟ صرف پڑھ لینا، یا پھر کبھی اس کو یہ آیت پڑھ لو تو یہ چیز ہو جائے گی، یہ آیت پڑھ لو تو یہ درد ٹھیک ہو جائے گی، یہ آیت پڑھ لو تو نظر اتر جائے گی. اس لیے یہ کتاب آئی تھی، حق کا تلاوت ہی. یہ کتاب آئی تھی تاکہ ہم اس پہ عمل کریں. یہ لایا عمل تھا، یہ قانون ہے، یہ اللہ کو راضی کرنے کا جادو ہے. اگر جادو تو لفظ ہی غلط ہے نا، اگر وہ اتنا بولتے ہیں نا کہ وہ کہتے ہیں کہ جادو کی طرح یہ کام ہو گیا، تو یہ وہی کتاب ہے. پھر پکڑ لو اس کو کسی طرح سے. اور آگے اللہ سبحانہ تعالیٰ کریں اولئک، یہی ہیں وہ لوگ، یؤمنون، جو ایمان لاتے ہیں، بہی، اس پر، ومن یکفر، اور جو کوئی کفر کرے گا، بہی، اس سے، فاولئک، پس وہی لوگ ہیں، ہم الخاسرون، جو خسارہ پانے والے ہیں.
अमल नहीं करेंगे तो कुछ नहीं है। पढ़ के कितनी किताब, देखिए मैं बार बार ये कहती हूँ ना कि किताब जब हम कुरान पढ़ते हैं तो एक लफ्ज़ पढ़ने के 10 नेकियां हैं। अलिफ लाम मीम कहते हैं कि अगर पढ़ो तो 30 नेकियां मिल जाती हैं, राइट? लेकिन ये उसके साइड इफेक्ट्स है। असल किताब का मकसद उस पर अमल करना है, अपनी रूटीन, अपनी डेली लाइफ में उसको लेके आना है। और आगे अल्लाह सुब्हानहू तआला कह रहे हैं, या बनी इसराइल, ए बनी इसराइल उज़्कुरू। अब देखिए ये सेम आयत है, हमने जब शुरू किया था ना बनी इसराइल का वाकया, दैट वाज आयत नंबर 47। अब वापस है ये 47 आयत निकालिए, फिर ताकि आप साथ साथ उसको देखेंगे ना तो आपको इतना मजा आएगा कि अब ये ब्रैकेट बंद हो रहा है। अल्लाह ताला ने, मैंने शुरू में आपको बताया था ना कि 10 रुकू इन्हीं के बारे में है। और इनके बारे में क्यों है? क्योंकि अल्लाह ताला हमें बताना चाह रहे हैं कि हम ये चीज़ें ना करें। और आप अच्छे से ये जानते हैं कि एक एक बात हमने जब भी उसको देखा, अपने ऊपर लेके देखा था, तो उससे भी बढ़ के हम लोग अब मुलव्वस हैं उन चीज़ों में जिसमें अल्लाह सुब्हानहू तआला ने उनको बताया था कि वो ये कह रहे थे, वो ये कह रहे थे, क्योंकि अल्लाह ताला ने उनको इतनी बड़ी फजीलत दी थी। और फिर उसके बाद अल्लाह ताला ने वही फजीलत मुसलमान को दी है। और आज हम क्या कर रहे हैं? या बनी इसराइल, है बनी इसराइल उज़्कुरू, याद कर नेमती, नेमत को, अल्लती, वो जो अनअमतु, मैंने इनाम की मैंने, अलैकुम, तुम पर, व इन्नी, और बेशक मैंने, फद्दलतुकुम, फजीलत दी थी तुम्हें, अलल आलमीन, जहानों पर। मैं यहाँ पे फिर वो एक बात कहूँगी कि फजीलत कहाँ पे दी थी? एक आलम की बात नहीं है, आलमीन पर फजीलत दी थी। कोई गुण थे तो दी थी ना उनको। और फिर जो उन्होंने उसके बाद जो हरकतें की, उसके बाद फिर अल्लाह सुब्हानहू तआला ने एक एक बात खोल के हम तक बता दी कि तुम ऐसे ना करना। लेकिन हमने कहाँ सुना? हमने तो इस किताब को समझने की कोशिश ही नहीं की ना कि अल्लाह सुब्हानहू तआला हमसे चाहते क्या हैं। और वो कह रहे हैं कि वत्तकू, और डरो, यौमन, उस दिन से, वत्तकू, डरो। वो जो लोग कहते हैं ना डराओ ना, उनको ये आयत पढ़ के बताएं कि डरो उस दिन से, ला तजजी नफ्सुन, कि नहीं काम आएगा, नफ्सुन नकरा है, कोई नफ्स, कोई इंसान, जिसको कहते हैं ना कोई भी नहीं, नफ्सुन, कोई नफ्स, अन नफ्सिन, किसी भी नफ्स के, शयन, कुछ भी, वला, और ना, युकबलो, कबूल किया जाएगा, मिनहा, उससे, अदलुन, कोई बदला, वला, और ना, तनफाउहा, नफ़ा देगी उसे, शफाअतुहु, उसकी सफारिश, वला, और ना, हम वो, यंसुरून, मदद किए जाएंगे। ये आयत मैंने आपको पहले पढ़ा चुकी हूँ, आप पीछे जाके ज़रूर सुनिएगा। ये इतनी खूबसूरत आयत है कि अगर इस नफ्सुन नफ्सिन की समझ आ जाएगी ना बंदे को, तो फिर पार हो जाएगा। फिर इंशाअल्लाह जन्नतों में हम सब एक दूसरे को मिलेंगे।